قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى: أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين. إلى أن قال حديث آخر: قال الحافظ أبو بكر البزار حدثنا الحسن بن علي بن جعفر الأحمر قال حدثنا علي بن ثابت قال حدثنا قيس بن أبي حسين أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم القيامة: يقول الله يوم القيامة: أنا خير شريك من أشرك بي أحد فهو له كله. قیامت کے دن اللہ فرمائیں گے کہ میں بہتر شریک ہوں، اگر میرے ساتھ کسی نے شریک بنایا ہے سب کچھ اس کو دے دو، مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے. وقال الامام احمد حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبۃ سمیعۃ العلاء يحدث عن ابیه عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم يرويه عن الله عز وجل أنه قال: أنا خير الشركاء، فمن عمل عملا أشرك فيه غيري فأنا بريء منه وهو للذي أشرك. يعني اگر کسی نے شرک کیا وہ مجھے کسی چیز ضرورت نہیں، اس کو جا کے دے دو سب کچھ. حدیث آخر: قال الإمام أحمد حدثنا يونس قال حدثنا ليس أن يزيد يعني ابن الحادي أن أمر أن محمود بن لبيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. حضور نے فرمایا مجھے اپنی امت پہ سب سے زیادہ ڈر جو ہے وہ شرک اصغر کا ہے. قالوا: وما الشرك الأصغر يا رسول الله؟ صحابہ نے پوچھا: حضور وہ شرک اصغر کیا چیز ہے؟ آپ نے فرمایا: الریا، دکھالا، کہ آدمی عمل کرے لیکن لوگوں کو دکھانے کے لیے. یقول اللہ تعالی اذا جزى الناس باعمالهم اذهبوا الى الذين كنتم تراؤون في الدنيا فانظروا هل تجدون عندهم جزاء. الریا والوں کو اللہ فرمائے گے قیامت کے دن کے جاؤ جن کو دکھانے کے لیے تم عبادت کرتے تھے ان سے بدلہ لو. حدیث آخر: قال الإمام أحمد حدثنا محمد بن بكير قال أخبرنا عبد الحميد يعني ابن جعفر أخبرني أبي أن زياد بن ميناء أن نبي سعيد بن أبي فضالة الأنصاري وكان من الصحابة أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا جمع الله الأولين والآخرين ليوم لا ريب فيه نادى مناد. جب اللہ سب کو جمع کریں گے قیامت کے دن، اولین و آخرین سب جمع ہوں گے، تو ندا آئے گی، منادی آواز دے گا کہ من اشرف عمله فی عمل عمله للہ احد فلیطل ثوابہ من عند غیر اللہ. جس نے اپنے اعمال میں کسی دوسرے کو دکھانا چاہا کہ لوگ مجھے حاجی کہیں، لوگ مجھے قاری کہیں، لوگ مجھے مولوی اور خطیب کہیں، تو آج ان سے جا کے بدلہ لے، مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے. فَإِنَّ اللَّهَ أَغْنَى الشُّرَكَاءَ عَنِ الشِّرْكِ، اللہ غنی ہے. وَأَخْرَجَهُ الترمذی وابن ماجہ من حدیث محمد وهو البرصانی به. حدیث آخر: قال الامام احمد حدثنا احمد بن عبد الملك قال حدثنا بکار قال حدثني ابي يعني عبد العزيز بن ابي بكر النبي بكر رضي الله عنه قال قال رسول الله: من سمع سمع اللہ بھی، جو لوگوں کو سنانے کے لیے کہتا ہو پھر لوگوں کو سنا دیا جائے گا، جزا کوئی نہیں ملے گی. ون را اللہ، جس نے ریا کیا اس کی سزا بھی کچھ نہیں، اس کو بھی کچھ نہیں ملے گا. وقال الامام احمد حدثنا معاویہ قال حدثنا شیبان عن فراس عطیہ عن ابی سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ عن رسول اللہ قال: من یرائی یرائی اللہ بھی، جو دکھا رہا کرتے اللہ بھی اس کو دکھائیں گے. میں اسم اسماء اللہ به. حدیث آخر: قال الامام احمد حدثنا یحیی بن سعید عن شعبہ حدثنی عمرو بن مرہ قال: سمعت رجلا فی بیت ابی عبیدہ
انه سمع عبد الله ابن عمرو يحدث ابن عمر انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من سمع الناس بامره سمع الله. جس نے لوگوں کو سنانے کے لیے کہ اللہ بھی سنا دے گا. مسامع خلق ہی وسر ہی وحق صغرہ وحق رہو. اللہ اس کو ذلیل کر دے گا. فضرفت عینا عبداللہ, عبداللہ ابن عمر کی آنکھیں آنسو بہانے لگی. وقال الحافظ ابو بکر البزار حدثنا عمر بن یحیٰ الایلی قال حدثنا الحارث بن غسان قال حدثنا ابو عمران الجونی رضی اللہ عنہ قال قال رسول تعرض اعمال بنی آدم بین ید اللہ عز و جل یوم القیامہ فی صحف مختمہ. اللہ تبارک و تعالی کے دربار میں اعمال بنی آدم پیش ہوں گے ایسے صحیف میں جن پر مہر لگ کے بند ہوں. فیقول اللہ القوا ذا وقت, یہ پھینک دو اور یہ قبول کرو. فتقول الملائکۃ یا رب واللہ ما رأینا منہ الا خیرا. فرشتے کہیں گے کہ یا اللہ وہ بندہ تو اس میں تو ہم نے بھلائی ہی دیکھی. فیقول ان عملہ کان لغیر وجہی, وہ عمل تو کرتا رہا لیکن لوگوں کو دکھانے کے لیے لیا تھا, میں وہ عمل قبول نہیں کروں گا. فلا اقبل اليوم من الامر الا ما اريد به وجهي, آج تو صرف وہی عمل قبول ہوں گے جو خالص میری ذات کے لیے کیے گئے ہوں. ثم قال الحارث بن غسان جواد سقط البصري ليس به باس. وقال باب الدنيا يزيد بن اياد عبد الرحمن الاعرج عبد الله بن قيس الخزاعي ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من قام ريعا وسمعه, جو کھڑا ہوتا ہے تقریروں میں یا نمازوں میں یا تہجد میں لوگوں کو دکھانے کے لیے, لم یزل فی وقت اللہ, اللہ کے غضب میں ہوتا ہے, حتی کہ فارغ ہو کے بیٹھ جائے. وقال ابو یعلی حدثنا محمد بن بکر قال حدثنا محمد بن دینار عن ابراہیم الحجری عن ابی الاحوص عن عوف بن مالک عن ابن مسعود رضی اللہ عنہ قال قال رسول من احسن الصلاة حيث يراه الناس واساءها حيث يخلو. لوگوں کو دکھانے کے لیے نماز لمبی اور بنا بنا کے پڑھتا ہے, جب علیحدہ ہوتا ہے تو پھر نماز کے اندر وہ بات نہیں ہوتی. فتلک استحانت استحان بها رب, یہ وہ آدمی ہے اللہ کی توہین کی ہے کہ لوگوں کو دکھانے کے لیے نمازیں پڑھتا ہے. وقال ابن جرین اتنا ابو عامر اسماعیل میں سکونی کالا دنا شاہ بن عمار کالا دنا ریاش کالا حدثنا عمر میں کیسر کندی انہو سمع معاویت بن نبی سفیان تلا حادی الآیا وان کان یرجو لقاء ربه کالا انہا آخر آیتا نظرت من القرآن کی آخر وہذا اصل مشکل فانہا دی آیت آخر سورة کافی, سورة کہف کی آخری آیت تو ہے. والکہف کلھا مکیت, سورۃ الکہف تو مکی صورت ہے, مدینے میں کتنی صورتیں اتری. ولعلم معاویۃ لم ينزل بعدها آیۃ منسخا ولا تغیر حکمها بل هی مثبتۃ محکمۃ, شاید حضرت معاویہ کا مقصد یہ ہو کہ یہ آیت ثابت ہے محکم ہے, اس کے بعد کوئی ایسی آیت نہیں اتری جس کو منسوخ کر دے. فاشتبا ذلك علی بعض الرواۃ فروا بالمعنی علی ما فهمه واللہ اعلم. حد قال الحافظ ابو بکر البزار حدثنا محمد بن علی بن الحسن شقیق قال حدثنا النضر بن شمیر قال حدثنا ابو قرظہ سعید بن مسیب بن عمر القطان رضی اللہ عنہ قال قال من کرا فی لیلۃ من فمن کان یرجو لقاء ربہ, جو یہ آیت پڑھے کان له من النور من عدن نبینا مکہ حشر ذالک النور الملائکہ, اس کے عدن سے لے کر مکہ تک نور ہوگا غریب جدا. الحمدللہ کہ آج سورۃ الکہف اللہ نے اپنی رحمت سے مکمل کرا دی تفسیر میں, اور زندگی انشاءاللہ آج کے بعد پھر سورۃ مریم سے ابتدا ہوگی. آج کے بعد یعنی درس جو ہے نا طلباء کا وہ ختم, کل جمعرات ہے چھٹی ہوگی, پرسوں جمعہ سے انشاءاللہ حجاج کرام کے لیے تقریریں اور وعظ اور ارشاد شروع ہو جائے گا. بس آپ دعا فرمائیں کہ اللہ تعالی اخلاص کے ساتھ صحت کے ساتھ ایمان کے ساتھ حجاج کرام کی خدمت کرنے کی دروس میں بھی اور ہر لحاظ سے توفیق عطا فرمائے. آمین.